ਤੇ ਜਾ ਕਰਨ ਤੇ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਦਾ ਨਸੀਬ ਬਣੀ ਆਹ ਪਰਗਾ ਸਾਹੋ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਉਹ ਦੱਸ ਯਾਰ ਵੀ ਤਾਰੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕੋਈ ਨਾ ਤੇ ਬੜਾ ਬਲੀਮਾ ਤਾਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਬਲੀਮਾ ਨੇ ਇੱਧਰ ਆ ਸ਼ਾਇਦ ਬਲੀਮਾ ਦਾ ਦਿਮਾਗ ਨਾ ਗੜੀ ਚਲੋ ਚਲੀਏ ਚਲ ਆ ਸਾਥ ਖੜੇ ਹੋ ਜੇ ਓਏ ਆਜਾ ਉੱਤੇ ਜਾਗਦਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਨਾ ਜੀ ਜੀ ਕੋਈ ਜਿਹੜਾ ਪਿਆ ਜੀ ਵਾਲਾ ਤੇ ਹੋ ਪਿਆ ਜੀ ਉਹਦਾ الغيب والشهادة عالم الغيب والشهادة هو الرحمن.
مندر ہے جس کا کنارہ نہیں بشر کے دل بھی وہ سب کے کام آئیں گے بشر کے دل بھی وہ سب کے کام آئیں گے کون ہے جس کون کا سہارا جناب چودھری محمد یاسین مہر صاحب کے جناب اجتماع حافظ حمید الدین اوان صاحب جناب علامہ اطہار صاحب ہم ان دوست احباب کے انتہائی مشکور اور ممنون ہیں جناب چودھری خالد محمود پاؤ صاحب کے بھی ہم انتہائی مشکور اور ممنون ہیں ڈائریکٹر سپورٹس گجرانوالہ بورڈ کے وہ بھی تشریف لائے جناب ذوالقرن نائن پٹی صاحب سیالکوٹ سے تشریف لائے ہم ان کے بھی انتہائی مشکور اور ممنون ہیں ڈسٹرکٹ گجرانوالہ سے کلبوں کے جو نمائندے تشریف لائے ہیں ہم ان کے بے حد مشکور ہیں ہم چودھری رضوان صاحب کو حاجی رضوان صاحب کو یقین دلاتے ہیں کہ ہم گجرانوالہ ڈویژن کے جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیں ہم ان کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ ہم گجرانوالہ ڈویژن کا حصہ ہیں کسی بھی ذہن میں مت نکالیں کہ ہمارے گجرانوالہ کے لوگ جو ہیں وہ دوسرے کسی پینل کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ العزیز ہم پرانے وقتوں میں بھی آپ کے ساتھ تھے اور اب بھی آپ کے ساتھ ہیں باقی دنیا داری ہے انشاءاللہ العزیز گجرانوالہ ڈویژن وہ ڈویژن ہے جو پاکستان میں ایک فٹ بال کی نمایاں حیثیت رکھتا ہے کچھ ہمارے گجرانوالہ کے لوگ جو ہیں وہ بھولے بھٹکے ہیں کہ گجرانوالہ میں جناب فٹ بال کیا ہے گجرانوالہ کا فٹ بال بہت زندہ دلوں کا فٹ بال ہے یہ پہلوانوں کا فٹ بال شہر ہے اور سپورٹس مینوں کا بھی شہر ہے تو ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے آپ پنجاب میں پاکستان میں دل کھول کے گجرانوالہ ڈویژن کی نمائندگی کریں ہم انشاءاللہ آپ کے چھانگا مشاہدہ کرتے ہیں انشاءاللہ عزیز آنے والا وقت فٹ بال کے دور کا بہتر وقت ہوگا یہ ماہ رمضان کا مہینہ گزر رہا ہے برکتیں جا رہی ہیں جو دن باقی ہیں وہ ان کو کوشش کریں
کہ زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمائیں انشاءاللہ العزیز ماہ رمضان کے بعد فٹ بال کا شروع ہو جائے گا ٹورنامنٹ شروع ہو جائیں گے کھلاڑی جو ہے وہ اپنے اپنے کاموں میں کھیلوں میں ٹورنامنٹ میں مصروف ہو جائیں گے جس سے گجرا والا کے تمام کلوبوں کا میں ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں انشاءاللہ ہم فٹ بال کی ترقی کے لیے ہم اتنا ایک دوسرے کا ساتھ دیں گے میں گزارش کرتا ہوں جناب حاجی بالک محمد افضل صاحب کی طرف سے جناب حافظ حمید الدین اوان صاحب اپنے خیالات عالیہ سے ہمارے طرف کو دعوت فرمائیں جناب حافظ حمید الدین اوان صاحب چلو جی پہلے حافظ بہت بہت شکریہ جناب حافظ حمید الدین اوان صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب محترم ارشد فاروق صاحب سابق ناظم گوجرانوالا برادر عزیز اشفاق شیخ صاحب سیکرٹری فٹ بال فیڈریشن گوجرانوالا رضوان بھائی آپ کو ادھر اسٹیج پر تشریف لے آئے کدھر بیٹھے آپ ادھر اسٹیج پہ میں لگا اوپر تک بلائی رضوان صاحب اور دیگر میرے بھائیوں دوستوں میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے رمضان کے آخری عشرے میں اور آخری دنوں میں یہاں پر ایک افطاری کا اہتمام کیا میں اشفاق بھائی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ یہ بھی فٹ بال کے حوالے سے مسلسل دب و دو میں لگے رہتے ہیں پچھلے دنوں پھر انہوں نے کہا کہ یہ میرے دوست کا میرا خیال ہے تو کہتے ہیں تم ادھر بیٹھے رہتے تھے جب یہ بن رہا تھا تو اب ہمیں لے کر دو میں نے کہا چھ ایک دس سوال میں جی بھی ہوتا ہے میں نے پھر اس کو افضل ادھر ہی تھا میں نے کہا یار اس طرح اس نے کہا بالکل کریں تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جو کل ہی قطر گئے ہیں واپس کہ انہوں نے ہمیں ایک جگہ عطا کی اور ہم یہاں پر بیٹھے ہیں ٹھنڈی فضا کے اندر اچھے ماحول کے اندر مگر میں نے وہ بھی ماحول دیکھا ہے کہ ہم سب سے بیٹھتے تھے تو بارش آ جاتی تو پھر سارے کھلاڑی اور سب چیز تتر بتر ہو جاتی تھی تو یہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمیں اچھا ماحول بھی ملا اور اسپورٹس کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ پورے ملک میں توجہ دینے کی ضرورت ہے جس پر نہ حکمرانوں نے توجہ دی ہے نہ اسپورٹس کے ملازمین نے توجہ دی ہے اگر اسپورٹس کے سیکرٹری اسپورٹس کے ڈی جی اور اسپورٹس کے ڈسٹرکٹ اور ڈویژن لیول کے افسران ہی توجہ فرماتے تو بے شک حکمران سوئے رہتے اسپورٹس کہاں کا کہاں ترقی کر چکا ہوتا لیکن حالت یہ ہے کہ ہر لیول پہ بندہ اپنی جان بچاتا ہے اپنی اوقات میں رہ کر اپنے آپ کو رکھتا ہے اور کوشش اور جدوجہد نہیں کرتا میں تو خراج تحسین پیش کرتا ہوں شیخ اشفاق کو کہ اس عمر میں بھی یہ اس طریقے سے لگا رہتا ہے جیسے فٹ بال کے میدان کا کوئی کھلاڑی ہوتا ہو خوش قسمتی کہہ لیجیے ہے یا غلطی کہہ لیجیے کہ ہم بچپن سے ایک دوسرے سے ایک دوسرے کے واقف ہیں ایک محلے میں رہتے ہیں اس لیے میں نے شیخ کی جوانی بھی دیکھی ہے شیخ کا فٹ بال کھیلتے ہوئے اس کو بھی دیکھا ہے اور کھلاتے ہوئے بھی دیکھا ہے اور میں آپ حضرات کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ جب تک ایسے لوگ موجود ہیں انشاءاللہ سپورٹس ختم نہیں ہو سکتی میرے بھائی رضوان چودھری صاحب جو ایڈوکیٹ تشریف لائے ہیں میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں خصوصاً دوسرے اضلاع سے بھائی دوست یہاں پر تشریف لائے ہیں رمضان اور روزے کے حیثیت میں سفر کر کے آئے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اجر دے اس لیے کہ یہ سپورٹس بھی ایک قسم کی میں تو اس کو عبادت سمجھتا ہوں اگر اس میں کوئی شرارت نہ ہو تو یہ عین عبادت ہے اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طاقتور مومن کمزور اور ضعیف مومن سے بہتر ہے تو سپورٹس کے ذریعے ہی ایک مومن طاقتور ہو سکتا ہے اس کا جسم مضبوط ہوتا ہے اس کی روح کو تسکین ہوتی ہے اور وہ طاقتور بنتا ہے اور طاقتور بنتا ہے تو پھر وہ کھیل کے میدان میں کامیابی حاصل کرتا ہے مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں آپ سب مل کر اپنی اس گیم فٹ بال کی ترقی کے لیے بہت کچھ کریں گے اور بہت کچھ سوچیں گے انشاءاللہ جہاں تک ہمارا تعلق ہے
افضل ملک چلے گئے ہیں چند ہفتے پہلے بیرون ملک آئے ہوئے تھے ادھر تھے وہ انہوں نے ہمیشہ اسفاق صاحب اور دیگر دوستوں کے آواز پر لبیک کہا ہے اور اپنے رزق کے حالات سے اس گیم کو ترقی دینے کی کوشش کی ہے میں ایسے لوگوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جن کا کوئی مفاد نہیں ہوتا جن کو کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا لیکن وہ لاکھوں روپے جس کے لیے صرف کرتے ہیں تاکہ ہمارے بچے ان شاء اللہ اشفاق صاحب اور ہم سب اپنے بال سفید کر چکے ہیں ہم اب اننگ کھیل چکے ہیں اب آپ توجہ دیں جوانوں پر اپنے بچوں پر اپنے بیٹوں پر اپنی بیٹوں کی اولادوں پر کہ وہ بھی گراؤنڈ کا رخ کریں تاکہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں کہ جیسے قاضی ناظم صاحب کا بیٹا سلمان کھیلتا ہوا نظر آتا ہے اشفاق کا بیٹا اسپتال میں کوئی نہیں آیا غلطی سے سبھی شیخ بن گئے ہیں کاروبار میں لگے ہوئے ہیں لیکن دوسرے دوستوں کو بھی اس پر توجہ دینی چاہیے اور آس پاس کے جوانوں کو بچوں کو گھیر کر فٹ بال کے میدان میں لانا چاہیے تاکہ یہ کھیل ترقی کر سکے اور اس معاشرے کے اندر صحت مند ماحول جو ہے وہ جاری و ساری رہ سکے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جس مقصد کے لیے آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائے اور اس کھیل کے میدان میں ہمیں اپنی توانائیاں صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں میں آپ روزی کی سب کے ساتھ آپ اپنے اللہ کے حکم کی تابے داری کرتے ہوئے دور دراز علاقے سے آئے ہیں میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ اس مملکت کو قیامت تک قائم و دائم رکھ یا اللہ ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے درگزر فرما اور ہمیں ایسے حکمران نصیب فرما جو تیرے بھی غلام ہوں اور تیرے رسول کے بھی غلام ہوں آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین بہت شکریہ جناب حافظ حمید الدین اوان صاحب جنہوں نے ہمارے اندر ایک جوش اور بربڑا پیدا کیا ہماری کوتاہیوں کو دیکھتے ہوئے ہماری اصلاح فرمائی ہمیں باصیت انسانیت سوچنا چاہیے اور جس ذات نے ہمیں مسلمان پیدا کیا ہمیں ان احکامات کی پابندی کرتے ہوئے اپنے آپ کو قائم و دائم رکھنا چاہیے انشاءاللہ آنے والا وقت جو ہے ہمارے لیے سنہری دوروں کا میں ایک مرتبہ پھر ڈسٹرکٹ گوجرانوالہ کی تمام کلبوں کے سیکرٹری صاحبان صدر صاحبان اور ان کے کھلاڑی جو بھی چلائے ہوئے ہیں خصوصاً جناب یاسین بیر صاحب جو ہمارے ایک صدر بھی رہے ہیں سیکرٹری بھی رہے ہیں سرپرست اعلیٰ بھی رہے ہیں اور نمائندہ پنجاب بھی رہے ہیں میں ان کا بھی انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ وہ بھی اپنی مصروفیات سے ٹائم نکال کے تشریف لائے اور دیگر طرفوں کے نمائندے آئے ہیں ان کا ایک مرتبہ پھر میں شکریہ ادا کرتا ہوں خصوصاً سیالکوٹ گجرات بندی بہت ہی ناف صاحب سے جو نمائندے تشریف لائے ہیں میں ان کا بھی ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے حوصلے بڑھا دیا ہے بہت بہت شکریہ پاکستان زندہ باد